کتب مدینہ حضرت علامہ مولانا ضیاء الدین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ انتظامیہ نے مسجد نبوی شریف کے حرم انور کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے فیصلہ کیا کہ حرم شریف میں کبوتروں کے لیے دانہ نہ ڈالا جائے، اس طرح کبوتر دانے کی تلاش کے لیے دوسری جگہوں پر منتقل ہو جائیں گے۔ اس حکم پر عمل کیا گیا اور کئی دن تک دانہ نہ ڈالا گیا، مگر کبوتروں کی گنبد خضرا سے محبت کا یہ عالم تھا کہ بھوک سے مر رہے تھے مگر آستانہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھے۔ اہل مدینہ نے اپنی آنکھوں سے یہ عشق و محبت سے بھرا منظر دیکھا، پھر دنیا میں یہ بات شہرت پکڑ گئی تو لوگوں نے حکومت کو تار دیے اور اصرار کیا، تب حکومت نے پھر سے حسب سابق کبوتروں کو دانہ ڈالنا شروع کیا۔